السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے ابھی بھی اطلاع ملی ہے کہ ہمارے پیارے ناتخواں بھائی ذوالفقار علی حسینی جو ہیں وہ شدید علیل ہیں, اور یہ سن کر بڑی تشویش ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ کے بغیر دعائیں بھی کی ہیں. اللہ تعالیٰ پیارے محبوب کے صدقے میں ہمارے ذوالفقار علی حسینی کو شفائے کاملہ عطا فرمائے, ان کی جملہ بیماریاں دور فرمائے, اور پیارے محبوب کے صدقے میں جو انہوں نے ناتخوانی کی ہے اللہ تعالیٰ ان کے صدقے میں ان کے بچوں پر, ان کے گھر والوں پر ان کا سایہ دراز فرمائے. میں اپنے تمام چاہنے والوں سے گزارش کروں گا کہ ہمارے پیارے بھائی کے لیے بہت دعا کیجیے, بہت دعا کیجیے. اللہ تعالیٰ کو شفا عطا فرمائے, خیر والی لمبی زندگی دے. اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ان پہ بچوں پر, ان کے گھر والوں پر سلامت رکھے. تمام کی دعا کیجیے, اللہ تعالیٰ تمام کو شفا عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.